नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान साहब यूँ तो ऑल राउंडर बनने से पहले बहुत देर तक एक फास्ट बॉलर रहे हैं, लेकिन गुज़श्ता दिन उन्होंने अपोजिशन को एक लूज़ बॉल करवा दी। वो लूज़ बॉल क्या थी उसे एक बार फिर सुन लेते हैं। हमें तो 3 महीने तो सिर्फ समझने पे लग गए। हर चीज़ जो हम बाहर से बैठ के देख रहे थे वो बिल्कुल मुख्तलिफ थी जब गवर्नमेंट आई। 1.5 साल तक हमें एक्चुअल फिगर्स का ही नहीं पता चल रहा था। कभी भी गवर्नमेंट को, एक नई गवर्नमेंट आती है, उसको कभी भी इस तरह पावर में नहीं आना चाहिए, उसकी पूरी तैयारी होनी चाहिए। हमें अब अपनी जो गवर्नेंस की परफॉर्मेंस है उसको बहुत आगे लेके जाना है, क्योंकि अब हमारे पास तो एक्सक्यूज नहीं है कि हम सीख रहे हैं, हम नए हैं। तो ये अब परफॉर्मेंस का टाइम आ गया। नाज़रीन, खुदा बेहतर जानता है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान कहना क्या चाहते थे। बहरहाल ये एक बहुत ही भरपूर किस्म की लूज़ बॉल थी जिसका फ़ायदा उठाते हुए, जिस पे छक्का लगाते लगाते अपोजिशन को एक दिन लगा, लेकिन आज वो छक्के अब से चंद घंटे पहले लगे हैं मैदान के अंदर। सुन लेते हैं। कल उसने चीख कर कहा कि मुझे लाकर 22 करोड़ अवाम के सर पे बिठा तो दिया है, लेकिन मेरी हुकूमत चलाने की कोई तैयारी नहीं थी। समझता हूं कि तैयारी के बगैर हुकूमत में नहीं आना चाहिए। परसों इसने खुद एतराफ कर लिया कि मेरे पास तो टीम ही नहीं है कि मैं अच्छी हुक्मरानी दिखा सकूं। नाज़रीन, मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा को और मौलाना फजल रहमान की जो छक्के हैं मैदान में वो तो आपने सुने, लेकिन गालिबन जो असल सियासी बैटल ग्राउंड है वो यहाँ पे नहीं है। असल सियासी बैटल ग्राउंड वहाँ पे है जहाँ सदर पाकिस्तान जनाब प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब ने प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के उस प्रपोजल को आर्टिकल 186 पाकिस्तान के आइन के तहत, आर्टिकल 186 के तहत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भेजा है, जहाँ हुकूमत की कोशिश है कि सेनेट के इंतखाबात एक मुख्तलिफ तरीके से, शफाफ तरीके से, ट्रांसपेरेंट तरीके से जो है एक विजिबल ओपन वोट के जरिए हो सकें, शो ऑफ हैंड हो या वोट को पब्लिक कर दिया जाए। जो पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं वो समझते हैं कि जो स्ट्रेटेजिक बैटल है ऑपोजिशन और हुकूमत के दरमियान वो इन सेनेट के इलेक्शंस में है, बिकॉज स्ट्रेटेजिकली हुकूमत ये चाहती है तहरीक इंसाफ के जो नंबर्स नेशनल असेंबली में, प्रोविंशियल असेंबलीज में हैं, तहरीक इंसाफ और उसके एलाइज के, अगर वो भरपूर तरीके से, इफेक्टिव तरीके से सेनेट के इलेक्शन में रिप्रेजेंट हो जाते हैं तो फिर सेनेट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सबसे बड़ी अक्सरियती जमात बन सकेगी और यूं वो कानून साजी और लेजिस्लेशन जिसका अपोजिशन गुज़श्ता 2.25 बरस से रास्ता रोक सकती रही है वो उसे रोकना नामुमकिन हो जाएगा। और सियासी एतबार से अपोजिशन अगर सड़कों पर एक तहरीक चलाएगी भी तो इतनी मौसर और इतनी इफेक्टिव नहीं हो सकेगी। अपोजिशन के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ज़रूरी है कि हुकूमत की सेनेट की जो मूव है उसमें उसे उस तरह से कामयाबी हासिल ना हो सके जिस तरह से कि हुकूमत चाहती है। गालिबन यही वजह है कि जो अकाउंटेबिलिटी के जार हैं बैरिस्टर शहजाद अकबर साहब, अब से चंद घंटे पहले उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह भी इल्जाम लगाया है कि पीडीएम का वजूद ही उस वक्त बारिज़ वजूद में आई है, उस वक्त बनी जब हुकूमत ने अपोजिशन के उन 34 अमेंडमेंट्स को जो फैटफ लेजिस्लेशन में नैब के कानून को बदलने के लिए अपोजिशन की जमातों में सामने रखी और जिसमें उनका यह इल्जाम है, कहना है कि जो की अपोजिशन लीडर्स हैं उनको रिलीफ दिलाने के लिए कानून साजी का मुतालबा रखा गया। जब उसे हुकूमत ने मुस्तरद कर दिया तो तब अपोजिशन ने पीडीएम की बुनियाद डाली है। ये वो बुनियादी बैटल ग्राउंड है जिसके हवाले से हम आज की बहस करेंगे। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जनाब स्टूडियो में सदाकत अली अब्बासी साहब जो रहनुमा है तहरीक इंसाफ के, एमएनए हैं, इस्लामाबाद स्टूडियोज में मेरे साथ हैं शाजिया मरी साहिबा जो सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, मेंबर नेशनल असेंबली हैं, मुझे ज्वाइन कर सकेंगी एक टेलीफोन लिंक के जरिए। सिंध में है इस वक्त मलिक अहमद खान साहब जो रहनुमा है मुस्लिम लीग के, मेंबर प्रोविंशियल असेंबली हैं, साबिक तर्जुमान हुकूमत पंजाब के, वो भी मेरे साथ हैं एक वीडियो लिंक के जरिए लाहौर से। वेरी वार्म वेलकम टू ऑल माय गेस्ट। लेकिन सबसे पहले अगर मैं क्विक लीगल इंटरप्रिटेशन ले लूं तो सीनियर एडवोकेट अजहर सदीक साहब जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर एडवोकेट हैं वो इस वक्त मेरे साथ हैं। अजहर सदीक साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर साहब। अजहर सदीक साहब, ये जो रेफरेंस भेजा है जिसे फॉरवर्ड कर दिया प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने, मैं बहुत ही मुख्तसर एक ही कमेंट में मेरा सवाल है कि हुकूमत यहां पर क्या हासिल करना चाहती है, क्योंकि हम ये समझते हैं कि जो शो ऑफ हैंड वगैरह है सेनेट में मल्टीपल वोट्स होते हैं उसको बदलना मुश्किल है। हुकूमत का गोल क्या है ये हमें बता दीजिए। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। ये इशू शो ऑफ हैंड का नहीं है, ओपन बैलेट और सीक्रेट बैलेट की बात हो रही है। बुनियादी तौर पर वजह यह है कि आइन का आर्टिकल 226 बात करता है कि तमाम इलेक्शन जो अंडर दी कॉन्स्टिट्यूशन होंगे वो सीक्रेट बैलेट से होंगे।
اب اس کی کانسٹیٹیوشنل انٹرپریٹیشن جو لینا چاہ رہی ہے, جو گورنمنٹ اب لے کے کی ہے پریزیڈنٹ, وہ کہہ رہے ہیں انڈر دی کانسٹیٹیوشن میں جو الیکشن آتے ہیں وہ سینٹ کے الیکشن نہیں آتے ہیں, وہ پریزیڈنٹ کا الیکشن آتا ہے, وہ چیئرمین سینٹ, ڈپٹی چیئرمین, اسپیکر نیشنل اسمبلی, ڈپٹی اسپیکر صوبائی اسمبلی ہیں, یہ سارے ان کے آتے ہیں, وہ نہیں آتے ہیں. اور اس کی بنیاد جو بنیادی طور پر بنائی گئی ہے وہ دو ججمنٹیں ہیں. آرٹیکل 140(1) کے تحت جو الیکشن ہوتے ہیں وہ انڈر دی کانسٹیٹیوشن ہی ہوتے ہیں, اور وہ بلوچستان ہائی کورٹ نے پی ایل ڈی 2014 بلوچستان 2006 میں, اور سندھ نے پی ایل ڈی 2017 سندھ 169 کے اندر یہ کہہ دیا کہ وہ انڈر دی کانسٹیٹیوشن ہے. سپریم کورٹ کا میٹر گیا سول اپیلوں کے اندر, اور 15 اپریل 2016 کو 3 ممبر بینچ نے کہہ دیا کہ وہ الیکشن سارے انڈر دی کانسٹیٹیوشن ہے, لوکل گورنمنٹ کے الیکشن دینا جو وہ لوکل گورنمنٹ کا الیکشن تھا, اور ساتھ کہہ دیا وہ گورنمنٹ کی مرضی ہے تو اس کو شو آف ہینڈ سے کرے یا سیکرٹ بیلٹ سے کرے. اب یہاں ہے کہ آرٹیکل 59 کے تحت سینٹ کے الیکشن سیٹوں کا دیا ہوا ہے. اب سینٹ کا جو اگر دیکھا جائے تو کانسٹیٹیوشنل پوسٹ تو کوئی نہیں ہے, لیکن بنیادی طور پر آئین پاکستان نے سینٹ کی سیٹوں کا کہا ہوا ہے, اور اس چیز کو یہ میری ذاتی رائے کے مطابق یہ 186 سپر ایڈوائزری جورسڈکشن کی بجائے آج کوئی بھی اگر آرٹیکل 199 میں آئے, وہ وجہ یہ ہے کہ سیکشن 122(6) ہے الیکشن ایکٹ 2017 کا, جس نے کہا ہے کہ یہ الیکشن جو ہے نا سینٹ کے یہ سیکرٹ بیلٹ سے ہونے ہیں. تو اگر 122(6) اگر وہ ختم ہو جائے, اگر وہ الٹرا وائری ڈکلیئر ہو جائے جو آئین کے آرٹیکل 226 یا 222 سے متصادم ہے, تو الیکشن اوپن بیلٹ سے ہو سکتے ہیں. اس کے لیے بیٹر پرپوزیشن 186 کی بجائے ہو سکتے ہیں. اظہر صدیق صاحب بہت شکریہ. اظہر صدیق صاحب ہماری مدد کرنے کا اس پوائنٹ کو سمجھنے کے لیے بہت شکریہ. سیدھے چلتا ہوں ملک احمد خان صاحب کی طرف, رہنما مسلم لیگ کے. ملک احمد خان صاحب, اس حکومت جو کوشش کرنا چاہ رہی ہے, بنیادی طور پہ حکومت ایک شفاف سینٹ کے الیکشن کروانا چاہ رہی ہے, پہلے بھی اس حوالے سے آپ سے بات ہوئی ہے, لیکن ظاہر ہے اس کے پیچھے حکومت کی اسٹریٹجک گیم ہے اور اپوزیشن کے اسٹریٹجک خطرات ہیں یہاں پر. تو آپ اس کو فیور کریں گے, اس کو سپورٹ کریں گے کہ نہیں کریں گے, اور کیوں نہیں کریں گے اگر نہیں کریں گے؟ جی شکریہ ڈاکٹر صاحب. دیکھیں اس کے دو پہلو ہیں, ایک تو اس کا آئینی اور قانونی پہلو ہے, اور دوسرا اس کا ایک سیاسی پہلو ہے. اگر تو آپ اس کی ایک آئینی حیثیت دیکھتے ہیں کہ حکومت کی خواہش کی آئینی حیثیت کیا ہے, اگر آپ مجھے اجازت دیں تو غالباً اگر ہم اس کے آئینی پہلو پہ بات کریں تو اس کا سیاسی پہلو جھگڑا تو سیاسی ہوگا نا, کرنے میں آسانی ہو جائے گا. نہیں, لیکن اس میں مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ اس کی آئینی پہلو پہ بات کریں گے تو سیاسی پہلو کو سمجھنے میں آسانی ہو جائے گی. دیکھیں یہاں مسئلہ کیا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ حکومت کا یہ موقف کہ شو آف ہینڈ کے ذریعے سینٹ کا الیکشن کرایا جائے, ان کو خود بھی یہ پتہ ہے کہ یہ ممکن نہیں ہے. اور جو 186 کا پریزیڈینشیل ریفرنس ایڈوائزری جورسڈکشن میں سپریم کورٹ کے پاس گیا ہے, تو سپریم کورٹ کبھی بھی ایڈوائزری نیچر کی جورسڈکشن کو, کیوریٹو جورسڈکشن کو یوز کرتے ہوئے کبھی بھی ایک آئینی ترمیم کی بات نہیں کر سکے گی. اچھا, اور اگر یہ کہا جائے کہ سینٹ کے الیکشن کے لیے جو کہ آرٹیکل 226 کی ریکوائرمنٹ ہے کہ سیکرٹ بیلٹ ہوگا, تو سینٹ سے بڑی تو کانسٹیٹیوشنل الیکشن کوئی اور ہے ہی نہیں. اور سینٹ کے الیکشن کا طریقہ کار جو ہے اس میں پریفرنس آف ووٹس کا بھی تعلق ہے. سینٹ کے الیکشن 1 مین 1 ووٹ نہیں ہے. سینٹ کے الیکشن میں 1 2 3 کر کے آتی ہیں اور پریفرنسز ہوتی ہیں اس میں. تو یہ تو سوائے بیلٹ کے اور کوئی طریقہ نہیں ہے, شو آف ہینڈ سے تو نہیں ہو سکتا. اب انہوں نے بحث کھول دی ہے کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ وہ ٹریسیبل بیلٹس کی بات کی جائے. اچھا, ٹریسیبل بیلٹس کی اپنی ایک طریقہ کار پہ بات ہوگی, بٹ دین دیٹ اگین وہ بھی ممکن اس طرح سے نہیں ہے کہ وہ ایڈوائزری نیچر کی جورسڈکشن میں طے کیا جائے. میں اس کے دوسرے سیاسی پہلو کی طرف آنا چاہتا ہوں, میں اس کے قانونی پہلو میں نہیں الجھنا چاہتا. میرے ساتھ رہیے ملک احمد خان صاحب. صداقت علی عباسی صاحب, آپ کو دھچکا, آپ کو خدشہ کیا ہے؟ خدشہ آپ کو یہی ہے نا کہ اپوزیشن کی جماعتیں آپ کے ایم پی ایس کو خرید لیں گی, یا پنجاب کے اندر یا خیبر پختونخوا میں آپ کے ایم پی اے بک جائیں گے, اور آپ کو سینٹ میں اتنی سیٹیں نہیں مل سکیں گی جتنی کہ آپ سمجھتے ہیں. اب اکثریتی جماعت بننے سے, اپوزیشن کا گول ہے آپ کو اکثریتی جماعت بننے سے روکا جائے. وہ تبھی اس کو کامیاب ہو سکتے ہیں جب آپ کے کچھ لوگ ان کے ساتھ مل کے ووٹ ڈالیں گے یا بک جائیں گے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. ہمارا ہمیشہ پرنسپل سٹینڈ رہا ہے, اصولوں پہ سٹینڈ رہا ہے. سر کنفیوز نہ کریں لوگوں کو. جب ہم اپوزیشن میں تھے, ہمارے لوگوں نے 20 لوگوں نے ہماری پارٹی کو ووٹ نہیں دیا, ہم نے اٹھا کے باہر پھینک دیا. ان کا ابھی سینٹ میں مسئلہ ہوا, ان کے لوگوں نے ان کو ووٹ نہیں دیا, انہوں نے کوئی ایکشن نہیں لیا. آج ہم حکومت میں ہیں, ہم ٹرانسپیرنسی انشور کرنا چاہتے ہیں,
ہمیں پتا ہے کہ ان کے لوگ ہمیں ووٹ دے دیں گے، لہذا ہم اس سارے پروسیس کو آپ ان کی مدد کرنا چاہ رہے ہیں؟ ہائر مورل گراؤنڈ، آپ ان کی مدد کرنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں، ہم اپنے لیے ہائر مورل گراؤنڈ چاہتے ہیں، اور ان کو چوں چوں کرنے کا، رونے کا، الیکشن میں بہانے کا کوئی بہانہ نہیں دینا آپ کو یہ خطرہ نہیں ہے کہ آپ کے خلاف کوئی سازش ہو جائے گی؟ ہمیں خطرہ صرف یہ ہے کہ اس سارے پروسیس کو ان کو اگر یہ ان کے لوگ ٹوٹیں گے اور ایک گدلا کرنے کے لیے ایک ان کے پاس موقع آ جائے گا، نمبر 1۔ نمبر 2، عمران خان از نون فار میرٹ، اور وہ آپ کو پتہ ہے کہ جب کرکٹ میں بھی تھے تو وہ نیوٹرل امپائر کے قائل تھے، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ میں جو الیکشن کراؤں اس پہ کوئی آواز نہ آئے، اور دوسری بات اپوزیشن کا سارا بیانیہ ہی ٹوٹ جائے گا۔ ہم نہیں چاہتے کہ ان کے 4 بندے ووٹ نہ دیں، یہ جان کے ہمیں ووٹ دلوائیں، اور جان کے ایک ان کا جو ایک جھوٹا موٹا بیانیہ جو ڈوب رہا ہے اس کو کوئی موقع نہ ملے۔ شازیہ ہماری صاحبہ، قانونی وجوہات کو چھوڑتے ہوئے کانسٹیٹیوشنل آرگومنٹ کو اگر ایک طرف رکھیں تو اپوزیشن کا کیا مفاد ہے کہ سینٹ کے الیکشن ایک شفاف طریقے سے، ویزیبل طریقے سے، کھلم کھلا طریقے سے نہ ہو سکیں؟ کیونکہ آپ نے بھی ماضی میں آپ بھی ڈسے گئے اس سے، یہ بھی ڈسے گئے، وہ چاہتے ہیں کہ سب کلیئر ہو جائے کہ کس نے کس کو ووٹ ڈالا۔ اس پہ کیا مخالفت ہو سکتی ہے آپ کی؟ شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ ایک تو میں اس بات کو کریکٹ کر دوں کہ یہ کہنا غلط ہوگا کہ سینٹ الیکشن کیونکہ سیکرٹ بیلٹ کے ذریعے ہوتے ہیں جو کہ آئین میں موجود ہے، تو اس لیے وہ صاف اور شفاف نہیں ہے۔ اگر آپ یہ پرنسپل اپلائی کرتے ہیں تو پھر پاکستان میں جو جنرل الیکشنز ہوتے ہیں وہ بھی سیکرٹ بیلٹ ہوتا ہے، تو پھر آپ ایک بہت بڑا کویسچن مارک سیکرٹ بیلٹ پروسیس پہ ڈال رہے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ بحث جو ہے وہ صرف صاف شفاف کی یا اس کی ٹرانسپیرنسی پر نہیں ہے، ایک اسپرٹ ہے آئین کا، اس اسپرٹ کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اس کے لیے کوئی بہت بڑا قانون دان بننے کی یا ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ بڑا بنیادی ایک پرنسپل، ایک اصول ہے جس میں کہ ووٹ ڈالنے کا جو ووٹ کا مالک ہے، جو ووٹ ڈال رہا ہے، یہ اس کے پاس اختیار ہونا چاہیے، اور اس کے اندر کوئی ایسا خوف نہیں ہونا چاہیے، اس کے اوپر کوئی ایسا انفلوئنس نہیں ہونا چاہیے جو ووٹ ڈالنے کے فیصلے پر حاوی ہو سکے۔ لیکن شازیہ صاحبہ، جب صادق سنجرانی کے چناؤ میں صادق سنجرانی کا جو ووٹ آف نو کانفیڈنس تھا، وہاں پر جب پیپلز پارٹی کو پورے ووٹ نہیں ملے، پی ایم ایل این کو نہیں ملے، تو آپ لوگوں نے اس پہ کمیٹیز بٹھائیں۔ اور بات ہے کہ کمیٹیز کا کوئی آج تک کنکلوسیو ایویڈنس ہمارے سامنے اس کا حل نہیں آ سکا، کوئی رپورٹ نہیں آ سکی، لیکن ڈسے تو آپ بھی گئے نا اس چیز سے۔ اس وقت آپ نے بھی کہا کہ یہاں پہ دھاندلی ہوئی ہے، کرپشن ہوئی ہے، ہم اس کو ٹھیک کریں گے۔ اب آپ اس کو سپورٹ کر رہے ہیں اس پورے؟ نہیں ڈاکٹر صاحب، ہم نے افسوس کیا، بہت زیادہ کیا افسوس، بلکہ تکلیف کا اظہار کیا، لیکن اس وقت بھی ہم نے افسوس ان لوگوں پر کیا جو انڈیویجول غلط تھے، جن انڈیویجول میں دیکھیں 2 سٹیجز تھی، ایک ہو گئے لوگ، آپ نے دیکھی وی ہیڈ کمپلیٹ نمبرز، اور پھر سیکرٹ بیلٹ میں وہ جو معاملہ تھا وہ الگ ہو گیا۔ تو بات آنیسٹی کی تھی، میں وہی آنیسٹی کہہ رہی ہوں کہ پورے جنرل الیکشن میں بھی اپلائی ہوتی ہے۔ یہاں موجود پی ٹی آئی کے رکن یہ بھول گئے، انہوں نے بڑے پرنسپل اور اصول کی بات کی، لیکن پنجاب اسمبلی میں 2018 میں چودھری سرور صاحب جو اب گورنر ہیں، وہ سینیٹر کیسے بن گئے تھے مٹھی بھر ممبرز کے ساتھ پنجاب میں؟ انہوں نے کیا وہاں پہ میجک کیا ایک جادو کی چھڑی چلا دی تھی؟ شازیہ، میں تو آپ سے اتفاق کر رہا ہوں کہ سینٹ کے انتخابات میں دھاندلی ہوتی ہے۔ اپریل 2018 میں بھی ہوئی، پھر اس کے بعد اگست سے سپتمبر 2018 میں بھی ہوئی۔ ڈاکٹر صاحب، دھاندلی اگر الیکشن میں ہوتی ہے تو اس کے لیے ہمیں آئی ڈونٹ تھنک کہ یہ کہیں کہ جی پورے پاکستان میں دھاندلی ہوئی، ہم یہ کہہ رہے ہیں دھاندلی ہوئی ہے، بدترین دھاندلی ہوئی ہے 2018 کے الیکشنز کے اندر، لیکن ہم نہیں کہتے کہ سیکرٹ بیلٹنگ کو ختم کرو، کیونکہ یہ ووٹر کا رائٹ ہے، یہ ووٹر کا رائٹ ہے کہ وہ انفلوئنس نہ ہو۔ اور ملک محمد خان صاحب نے ایک بڑا اچھا نقطہ آپ کے ساتھ شیئر کیا کہ یہ سینٹ کے ووٹ بڑے ٹیکنیکل ہوتے ہیں، یہ ٹرانسفیریبل ہوتے ہیں، ٹرانسفر ہو سکتے ہیں پوائنٹس کے ذریعے۔ وہ تو خیر اس کا حل نکال رہے ہیں نا کہ ٹریسیبل بیلٹ ہو تاکہ پتہ چل جائے کہ کس نے کس کو ووٹ ڈالا ہے، اس پہ بھلا کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ آپ کا اعتراض ہے کیا اس پہ؟ ڈاکٹر صاحب، آپ ماشاءاللہ یو آر ویل ریڈ، آپ اگر اس کو اس اسپرٹ کے تحت سمجھیں جو میں جنرل الیکشن کا اپلائی کر رہی ہوں اس کے اوپر، دیکھیں ووٹ کا حقدار یا ووٹ ڈالنے والا کمپلیٹ مالک ہے، وہ اونر ہے، اور جنہوں نے بھی آئین بنایا لکھا انہوں نے اس اسپرٹ کے تحت ہی آئین۔ اگر یہاں موجود پی ٹی آئی کے رکن کو اپنے ممبرز پر اعتبار نہیں ہے تو میرا خیال ہے کہ پارٹی کے اندر لائلٹیز کو مضبوط کریں۔
आइडियोलॉजिकली लोगों को अपने साथ अच्छा, बाइंड ठीक करें, है। हम वो करने पे ठीक। जा नहीं रहे, हम ठीक। पकड़ धकड़ पे लगे हुए हैं। ठीक है, मतलब मेरे साथ रहिए। सदाकत अली बासी साहब, जो मीडिया पे एतराज़ है ना वो ये है कि सियासतदान अपनी चीज़ें कह के चले जाते हैं, जो असल चीज़ है वो आप लोगों को समझने नहीं देते। आपको धड़का है लगा हुआ पीटीआई को कि आपके बाज़ लोग जो हैं वो आपके साथ वोट नहीं डालेंगे अगर सीक्रेट बैलेट होगा, इसलिए आप सीक्रेट बैलेट से जान छुड़ाना चाहते हैं। उनको शायद ये अंदेशा है कि कुछ लोग वोट डाल देंगे उनकी साइड पे और आप लोगों को उतनी सीटें नहीं मिल सकेंगी। ये असल झगड़ा बड़ी गैर मंतकी सी बात है। क्यों? ऑपोजिशन फेयर रिजल्ट चाहती है, फेयर प्रोसेस नहीं चाहती। वो दुआ करते हैं कि लोग बिल्कुल सही वोट करें, लेकिन जो प्रोसेस खराब है उसको ठीक नहीं करते। इनकी मिसाल बड़ी इररेलेवेंट है। लेकिन आप जहां process को जहां सिर्फ एक इसलिए ठीक आपने करना चाहते हैं कि आपको अपना 2018 का खौफ डॉक्टर साहब 2018 का जनरल इलेक्शन में एक आम वोटर पे और एक पार्टी का जो यहाँ पे इलेक्टेड नुमाइंदा है उसके वोट पे कॉन्सेप्ट पे फर्क है, उसके स्पिरिट पे फर्क है। मैं अगर पीटीआई से इलेक्ट हुआ हूं, अगर मैं पीटीआई को वोट नहीं करता तो आई एम डूइंग एन अनफेयर प्रैक्टिस। एज अ वोटर मेरा राइट है कि मैं किसको वोट करूं, लेकिन एज एन एमएनए मैं बाउंड हूं बाय द लॉ। अगर ये ना होता तो फिर सैंक्टिटी ऑफ जो सीक्रेट वोट है ये प्राइम मिनिस्टर के अदम एतमाद पे भी होता, ये सैंक्टिटी ऑफ सीक्रेट वोट जो है ये फाइनेंस बिल पे भी होता। वहां क्यों रखा गया कि मैं पाबंद हूं अपनी पार्टी का, जबकि एक वोटर डॉक्टर मोहित साहब पाबंद नहीं है किसी पार्टी को वोट देने का। वहां सीक्रेट वोट की सैंक्टिटी है और यहां पे नहीं है। और ऑपोजिशन शोर शराबा करती है चौधरी सरवर के दौर में गलत हुआ, तो क्या पिछली गलती आज की गलती रिपीट करने का जवाब 100 दफा गलत हुआ? अप्रैल 2018 आपने गलत किया, पीपल्स पार्टी ने गलत किया, नून ने गलत किया, मैं गलत नहीं करना चाहता। आप मुझे कहते हैं चूंकि माजी में गलत हुआ वो जवाब है कि आज मैं फिर गलत करूं या मैं उस गलती को ठीक करूं। टू रॉन्ग्स कांट मेक वन राइट। तो मेरी पिछली गलती मेरी आज की गलती का जवाब नहीं है, हम ठीक करना चाहते हैं। ये कौन किसका टूटेगा ये तो मेरा ख्याल है आपको पता होना चाहिए कि क्या पीटीआई इज ऑन द राइज और हु इज ऑन द डिक्लाइन। नाज़रीन एक ब्रेक लेते हैं, अब ब्रेक के बाद मजीद इस बात को आगे बढ़ाना चाहते हैं। अब रैलीज में से भी कोई नतीजा निकल सकेगा जो इस वक्त मौलाना फजल रहमान और मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। एक ब्रेक के बाद नाज़रीन वेलकम बैक। मलिक अहमद खान साहब, मैं सीधा आपकी तरफ आता हूँ। मैं अकेला हूँ इस पूरी डिबेट के अंदर, आप तीनों तकरीबन दूसरी तरफ हैं क्योंकि आप तीनों असूल की बात कर रहे हैं। मेरा इस्तदलाल यह है, मुझे ये लग रहा है कि हुकूमत को ये धड़का लगा हुआ है, ये खौफ लगा हुआ है कि बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और बाज़ जगहों से इनको पूरे वोट अपने लोगों के और अपनी पार्टीज़ के नहीं मिलेंगे और आपको ये उम्मीद नज़र आ रही है कि शायद कुछ वोट आप लोग तोड़ लेंगे। असल इशू ये है, आपने भी असूलों का पीछे अपने आप को छुपाया हुआ है, इन्होंने भी अपने आप को असूलों के पीछे छुपाया हुआ है सेनेट के इलेक्शन। नहीं डॉक्टर साहब, मैं तो जी मैं मलिक अहमद खान साहब से बात समझता हूँ और मैं देखिए ना, मैं तो आईनी बात को ही असूली बात समझता हूँ। सियासी नहीं करेंगे आप, आइन से हटकर कोई बात होगी नहीं। सियासी पहलू है, कहूंगा कि ये सिर्फ एक पॉलिटिकल नहीं, देखे ना, ये सिर्फ एक पॉलिटिकल गिमिक्री है गवर्नमेंट की। एक इसके सियासी भी दो पहलू हैं। एक पहलू तो जिसकी तरफ आप इशारा कर रहे हैं तो उसको मैं इसलिए मुस्तरद करता हूं कि कभी भी हुकूमत के बगैर वोट्स को मैनेज करना मुमकिन नहीं होता। गवर्नमेंट करती है और रिसेंट पास्ट में आपके पास इसकी एग्जांपल्स हैं। चाहे वो सेनेट के अपने मेंबर्स के वोट्स हों, आपके पास एग्जांपल है। इसी तरह वो वोट्स चाहे आपके बलूचिस्तान के अंदर हों, आपके पास एग्जाम्पल है। तो ताकत के साथ ही इन वोट्स को मैनेज किया जाता है और ये एक तारीख रही है और तहरीक इंसाफ तो इसकी पैदावार है। अच्छा, दूसरी बात, ये एक सियासी तौर पे एक सस्ती, लेकिन मलिक अहमद खान साहब अप्रैल 2018 के जो सेनेट के इंतखाबात थे उसमें खैबर पख्तूनख्वा में केपी में हुकूमत पीटीआई की थी, लेकिन 20 इनके जो एमपीएस थे उस हुकूमत के होते हुए उन्होंने इनकी पार्टी की मर्जी के खिलाफ वोट डाला, जिनको इन्होंने निकाल दिया था अप्रैल 2018 में। तो हर दफा हुकूमत का तो जोर नहीं चलता, पैसे का भी जोर चलता है। वो डॉक्टर साहब उसकी अच्छा नहीं उसकी मेरी इनके एक रुकने असेंबली से जिनको निकाला गया उनसे मेरी बात हुई, तो इनके साथ सियासी इख्तलाफ थे जिसकी तारीख आपके सामने है कि सिटिंग मेंबर्स ऑफ कैबिनेट को सीधा जेलों में डाला इन्होंने और बाद अज़ां वो लोग अपने साथ एक ग्रुप्स बनाए, उन्होंने क्लियरली इनसे डिसेंट किया था। ये तो उन्होंने एक प्रिटेक्स्ट देखा उस पर, वो लोग क्योंकि इस पार्टी में मजीद रहना नहीं चाहते थे
اور کچھ لوگوں نے ڈفرینٹ کورٹس میں پٹیشنز کی کہ یہ بالکل بے بنیاد اور فارس انہوں نے ایک ایلیگیشن لگا کے فالس ایلیگیشنز پہ جھوٹے الزامات یہ سینٹ کے، وہ تو ان کے پولیٹیکل ڈفرینسز تھے. ان کی چیف منسٹر پرویز خٹک کے ساتھ کسی کے بھائی کے قتل کا معاملہ تھا، کسی منسٹر کا چیف منسٹر پہ اعتراض تھا، کسی منسٹر کا جہانگیر خان ترین کی لینڈ مائنز لینے پہ اعتراض تھا، کہیں احتساب پہ اور بینک آف خیبر کے جھگڑے تھے. وہ 20 کے 20 لوگوں کی ایک ہسٹری تھی. یہ خالی ایک ڈھکوسلا ہے، ایک پولیٹیکل گیمک ہے، ایک سستی شہرت کا طریقہ ہے. تو صداقت علی عباسی صاحب سے اس پہ رائے لے نہیں کر سکتے. ملک احمد خان صاحب، ٹھیک، ملک احمد خان صاحب کا بیسک استدلال یہ ہے صداقت علی عباسی صاحب کہ حکومت ہی کرتی ہے، جب بھی دھاندلی ہوتی ہے سینٹ کے انتخابات میں خرید و فروخت حکومت ہی کر سکتی ہے. تو پھر آپ کو کیا دھڑکا لگا ہوا ہے؟ آپ تو حکومت ہیں، آپ کو اتنی پریشانی کیوں ہے کہ آپ قانون میں تبدیلی کرنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں، میں ملک صاحب کی اس لاجک سے اگری اور انہوں نے 3 دفعہ کیا ڈاکٹر صاحب، کہ گورنمنٹ کے پاس انہوں نے بہت 3 سارے دفعہ طریقے ہوتے ہیں. انہوں نے 3 دفعہ کیے. اچھا، اب آپ کی بات مان گئے ہو تو آپ مجھے دبائیں تو نہیں. میں نے آپ کی بات مانی ہے کہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں. نہیں میں نہیں، گورنمنٹ از آن دی سائیڈ آف ایڈوانٹیج. میری جان سے زیادہ عزیز ہیں، آپ کو میں کیوں دباؤں گا؟ جی میں نے آپ کی بات سے اتفاق کیا کہ حکومت کو اس پہ ایڈوانٹیج ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ آپ کا اس میں آنا جانا کچھ نہیں ہے. آپ ایک اپنا جو پولیٹیکل نیریٹو ہے، جو سیاسی بیانیہ ہے، آپ اس کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں کہ کسی طرح سے کوئی اس میں سے آپ کو لوپ ہول نظر آئے تاکہ آپ کہہ سکیں کہ جی ہاں یہاں تو دھاندلی ہوتی ہے. اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے دور میں، آپ کے دور میں سینیٹر بکے، آپ کے دور میں ایم این ایز ایم پی ایز بکے، انہوں نے ووٹ دیا، اور وہ آپ کا ذمہ داری تھی کم از کم عمران خان کے دور میں یہ داغ نہ آئے. ہم نے جس طرح ماضی کے بہت سارے گن صاف کیے، بہت سارے قاتل ختم کیے، سیاسی قاتل ختم کیے، موروثی سیاست کو دفن کیا، ہم یہ پیسے کی لین دین کی سیاست کو بھی ہم دفن کریں اور ہم لوگوں کو بتائیں کہ یہ ہے تبدیلی. اور یہ ہے لوگ جو اخلاقیات کو آگے رکھتے ہیں اور اخلاقیات کی بنیاد پہ سیاست بھی کرتے ہیں، حکومت بھی کرتے ہیں اور آئین اور قانون بھی بناتے ہیں. شازیہ کو بھی اس میں آنے دیجئے. شازیہ ملک صاحبہ، اس ساری بحث سے کیا ہم یہ اب نتیجہ نکال سکتے ہیں، جو اپوزیشن جو آج الزام بھی لگایا بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب نے، کہ سارا جو ہدف ہے، جو سارا ٹارگٹ ہے، جو سارا مقصد ہے پی ڈی ایم کی موومنٹ کا، وہ سینٹ کے الیکشنز میں انٹرفیئر کرنا ہے؟ کیونکہ اگر سینٹ کے الیکشن پی ٹی آئی کامیابی سے کر لیتی ہے تو آپ کی ساری جو ریزسٹنس پالیٹکس ہے وہ دھری کی دھری رہ جائے گی. دیکھیں، پی ڈی ایم تو ان کی جو نااہلی ہے اور جس طریقے سے انہوں نے حکومت کو یہ پچھلے 2-2.5 سالوں میں چلایا ہے، جس بات کا اعتراف خود وزیر اعظم کل کر چکے ہیں اور عوام بھی سن چکے ہیں، جس تکلیف سے لوگ گزر رہے ہیں وہ ان کی نااہلی کی بدولت ہے، یہ سب جانتے ہیں. اب یہ یہاں بیٹھ کر بڑے بڑے جملے کس رہے ہیں، بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں، ہم رائس پر ہیں. ارے بھائی، رائس پر یا آپ فال پر یہ عوام ڈیسائیڈ کرتی ہے. آپ کی یہ باتیں کہ موروثی سیاست اور ہم نے میرٹ پہ چلنا ہے، یہ اب بالکل ختم ہو چکی ہیں. ڈاکٹر صاحب، یہ کس کو بے وقوف بنا رہے ہیں یا کس کو بے وقوف سمجھ رہے ہیں؟ ان کے آدھا درجن ایک فیملی کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں آج بھی گورنمنٹ کے اندر. آج بھی نیشنل اسمبلی کے آپ پورا ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لیں. آپ کے پی میں ہیلتھ کو دیکھ لیں کون چلاتا ہے. سارے تانے بانے ان کے ایک دوسرے کے ساتھ فیملی کنیکشن سے بندھے ہوئے ہیں. یہ آپ کس کو بے وقوف بنا رہے ہیں؟ کل تو جو وزیر اعظم نے فرمایا ہے اس سے تو مجھے تو اب حیرت کوئی نہیں ہوئی ہے، لیکن ہمارا یا پی ڈی ایم کا جو موقف تھا کہ یہ نااہل حکومت ہے، نالائق حکومت ہے، انہوں نے خود انڈورس کر دیا ہے اپنے اس بیان سے. اور میں نہیں سمجھتی ہوں کہ پی ڈی ایم جو ہے ان کے بیانات سے خفا ہو سکتی ہے، بیکاز پی ڈی ایم عوام کے ریئیکشن کا نتیجہ ہے. عوام نے جس طرح ان کی دی ہوئی تکلیفیں، جو مسائل عوام کو درپیش ہیں، ان کی جو شدت آج پاکستان میں لوگ دیکھ رہے ہیں، اس کے نتیجے میں پی ڈی ایم آئی ہے. پارلیمنٹ کو انہوں نے انڈرمائن کیا ہے، اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز کو یہ ملائن کر رہے ہیں. عمران خان کا ڈھول پیٹ رہے ہیں. بھائی، عوام کی فکر کریں. ٹھیک ہے، عمران خان اس پہ ذرا پاکستان کی پوری میرے ساتھ رہیے. صداقت علی عباسی صاحب کا اس پہ جواب بنتا ہے. صداقت علی عباسی صاحب، بات میں تو بڑا وزن ہے شازیہ کی
کہ خود وزیر اعظم نے جو کل کہہ دیا ہے کہ بھئی ہماری حکومت جو ہے وہ تیاری کے بغیر آئی ہے اور ایک طرح سے اعتراف کر لیا ہے. یہی چیز اپوزیشن کہہ رہی تھی کہ آپ کی حکومت جو ہے وہ نالائق ہے, انکمپیٹنٹ ہے, اسے لایا گیا ہے, یہ تیار نہیں تھی, ایشوز کا پتہ نہیں تھا. اور کل جو وزیر اعظم کی آپ سپیچ سنتے ہیں کیبنٹ کے ساتھ, وہ مورلیس یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم تیار نہیں تھے, ہمیں پتہ نہیں تھا. ڈاکٹر صاحب یہی فرق ہے پرانے لیڈروں میں اور عمران خان میں کہ یہ اعتماد ہے ایک قوم کے لیڈر کا کہ جو اپنی خامیاں بھی اس طرح بیان کرتا ہے کہ جس طرح اس میں اور عام لوگوں میں کوئی فرق. سیاست ہے کہ گول مول کرنا ہے, ہر بری بات کو اچھا ثابت کرنا ہے. تو جو ہمارے یہاں کمیاں تھیں, جو خامیاں تھیں, جب تک آپ ان کو ادراک نہیں ہوگا, کیا اس سے پہلے کسی وزیر اعظم نے ڈاکٹر صاحب اس طرح پروفیشنل طریقے سے ہر منگل کو 6 یا 8 گھنٹے کی کیبنٹ کی میٹنگ کی ہے؟ کیا کیبنٹ کے ایجنڈا آپ چیک کریں اور کاغذات جا کے دیکھیں جو بھرے ہیں, کیا جو پچھلے 17 سال میں آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ کے خسارے تھے جو ڈوب رہا تھا ملک, اس کو بچا کے آج سرپلس میں لے کے آئے عمران خان. کیا کووڈ میں عمران خان نے جو پرفارم کیا, پوری دنیا ششدر رہے گی کہ ایک غریب ترین ملکوں کی لسٹ میں ملک جس کے پاس ہیلتھ کا کوئی سٹینڈرڈ ہی نہیں ہے, وہ دنیا اس کے طریقے کو اڈاپٹ کرنے کے لیے وہ اس کا دن منا رہی ہے. تو یہ بات عمران خان کے مقابلے میں جو لیڈرشپ ہے ان کا تو نہ کوئی کام ہے, نہ کوئی ان کے کریڈنشلز ہیں, نہ کوئی ان کے پاس کوئی اپنا ثابت کرنے کے لیے. یہ عمران خان کا یعنی اوور کانفیڈنس ہے جو اپنی بات کر رہے ہیں, اور وہ ان کو پتا ہے انہوں نے آگے سروائیو کرنا ہے, اگلے 5 سال پھر الیکشن جیتنا ہے, وہ اپنی ٹیم کو تیار کر رہے ہیں. ملک صاحب بنیادی طور پہ آرگومنٹ یہ ہے کہ ہمت چاہیے. یہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے ہمت اور جرأت کا مظاہرہ کیا ہے. اپنی غلطیوں اور کمزوریوں کا اعتراف کرنا در حقیقت لیڈرشپ کی ریئل کوالٹی ہے جو آپ کی لیڈرشپ میں نہیں تھی. اچھا نہیں ڈاکٹر صاحب, یہ تو شاید میرا یہ خیال ہے کہ آپ گورننس کسی ایک سرسری تجزیے کا نام نہیں ہے. اچھا سم ٹائمز آئی پرسنلی لوز مائی اسٹنگ فار اے ویری ایک بڑی کنسٹرکٹیو ڈبیٹ کا جب ایک بڑی سطحی بات شروع ہو جاتی ہے. وجہ یہ ہے کہ اگر آپ یہ بحث کرنا چاہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم پاکستان آفٹر پاسیج آف 1000 days آلموسٹ, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ میں ٹیم کے بغیر تھا اور بغیر تیاری کے تھا, تو یہ تو اس طرح کی بحث کو اس ملک پہ کھولے کہ اس کے بعد کوئی اور بات کہ میرا یہ ماننا ہے کہ یہ اس کے بعد اٹ از این ایڈمیشن آف این ایبسولوٹ فیلئر. اس کے بعد گنجائش کیا رہے گی بات کرنے کی؟ یعنی آپ نے اس قوم کے 1000 دن ضائع کر دیے, ایک دن کتنے ارب روپے کی آپ نے اس قوم کو سزا دی, ایک دن کتنا بڑا بوجھ بن کے آپ اس کے اوپر نازل رہے. ہمیں تو اس بات سے زیادہ میں اس کی ایک ایکیڈیمک سمت کے ساتھ ساتھ اس کی ایک بڑی پریکٹیکل فیلئر کی ایڈمیشن بھی دیکھ رہا ہوں. اینڈ ایون دین پیپل ہیو دا کریج ٹو کم اینڈ اوڈیسٹی ٹو سے واٹ دے آر سیئنگ. اور پھر یہ آپ دیکھیں کہ یہ جو بات ابھی صداقت کر رہے ہیں کہ یہ بار بار ایک بات ریپیٹڈلی بڑا فورسفلی کہی جا رہی ہے جی کہ یہ کووڈ میں انہوں نے, مجھے ان کے نمبر آف ٹیسٹس, مجھے ان کے ریشیو آف ڈیتھس, آپ کو میں آج پوری ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ جو فیلئر تھا اس کو انہوں نے لا کے ایک ایسی وہ کاؤنٹ پہ, یہ تو پتہ نہیں کون سا وہ بلیسنگ آف گاڈ تھی کہ یہ پتہ نہیں کوئی ہرڈ امیونٹی ہوئی, کیا ہوا کہ پوری دنیا میں جو کووڈ کا بیہیویئر تھا وہ یہاں پر نہیں آیا. اور اگر اس کے بعد پھر یہ بجائے اگر آنیسٹلی کو بات کرنی تھی تو مجھے لا کر بتائیں, پھر اس پر آ کے بات کریں. اب مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہاں صرف یہ ڈاکٹر صاحب کہ آپ جی اچھا شازیہ, لیکن صداقت نے تو نہیں کہا, صداقت علی عباسی صاحب تو یہ چیز نہیں کہہ رہے, لیکن اور جو پی ٹی آئی کے منسٹرز ہیں ان کا یہ دعویٰ ہے. کل بھی ہمارے ساتھ کچھ لوگ تھے پروگرام میں, آج بھی جناب فواد چودھری صاحب نے جو ٹویٹ کیا ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم در حقیقت یہ بات کر رہے تھے کہ امریکہ میں جب ایک صدر منتخب ہوتا ہے, نومبر میں اس کا فیصلہ ہو جاتا ہے, تو اس کو 3 ماہ ملتے ہیں اور حکومت کی ایجنسیز اور ڈپارٹمنٹ جو ہیں وہ صدر کو بریف کرتے ہیں فیکٹس پہ, اعداد و شمار پہ, چیزوں پہ. اور پاکستان میں در حقیقت اس قسم کا کوئی میکینزم نہیں ہے, اور جب ایک حکومت الیکٹ ہو کے آتی ہے تو اس کے پاس صحیح انفارمیشن اور فیکٹس انسائیڈ انفارمیشن جو ہے نہیں ہوتی ہے. فواد چودھری صاحب نے بھی یہ کہا ہے اور بھی بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں, اس پہ آپ کا کیا رد عمل ہے؟ ڈاکٹر صاحب میں کرکٹ ٹرمینالوجی تو یوز نہیں کرتی, لیکن کہیں دلچسپ جملہ میں نے پڑھا تھا کہ وزیر اعظم سے کل اعتراف سے یہ ثابت ہوا کہ وہ 22 کروڑ عوام کے ایکسپینس پر سیکھ رہے تھے, تجربے کر رہے تھے. اور جس طریقے سے ابھی ملک صاحب نے فرمایا کہ ایک دن کتنا قیمتی ان 1000 دنوں میں رہا, اس کا اندازہ میرا خیال ہے کہ یہاں موجود
अब्बासी साहब के दिल में जरूर होगा, ये आज अगर री इलेक्शन को जाएंगे तो इनको लग पता जाएगा कि अवाम क्या सोचती है इमरान खान और उसकी हुकूमत के बारे में। जहाँ तक आपने बात की है, देखिए यहाँ एक डिफरेंस है, आपने चलाया भी मेरा ख्याल है वो वीडियो चलाया जिसमें खुद मौजूदा वजीर आजम कह रहे हैं कि जी मैं तो पूरी तैयारी से आया हूँ, 4 साल मैंने हुकूमत खेती में कर ली, मुझे तजुर्बा मिल गया, शुक्र है खुदा का कि मुझे 2013 में हुकूमत नहीं मिली और अब मैंने बड़ा ये भी कहा था उन्होंने कर लिया है, फिर मैं 200 बंदे मैं तैयार कर चुका हूँ। ये सारी खड़ियाँ तो हम कहते हैं स्लैंग में व्हाटएवर, सॉरी माय वर्ड, पर ये किसने इतनी बड़ी बड़ी बातें किसने की? ये यू हैव अ वैलिड पॉइंट, आपका वैलिड पॉइंट है ये, इस पे सदाकत अली अब्बासी साहब को जवाब देना चाहिए। पीडीएम की इतनी स्ट्रिक्ट स्ट्रॉन्ग मूवमेंट के नतीजे में वो इतने परेशान है कि अब वो ये कह रहे हैं कि जी मेरी गलतियां हैं। बिल्कुल सही, आपका ये पॉइंट बड़ा जोरदार है। मुझे एक ब्रेक लेनी है, लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि सदाकत अली अब्बासी साहब ब्रेक के बाद इस इशू को एड्रेस करेंगे कि वजीर आजम ने एक स्टेज पे ये भी कहा था, और ये हकीकत है कि 4 बरस से ज्यादा उनकी खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत रही है। जब इलेक्शन हुए तो ज़ाहिर है वहां का तजर्बा जो था एक प्रोविंस को एडमिनिस्टर करने का, वो तहरीक इंसाफ के पास था। फिर कल के कॉमेंट को हम कैसे समझ सकते हैं आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन वक्फे से पहले शाजिया मरी साहबा ने एक बहुत ही चुभता हुआ, एक बहुत ही सख्त मुश्किल किस्म का सवाल जो है वो सदाकत अली अब्बासी साहब के लिए रेज़ कर दिया। वो ये है कि चंद माह पहले वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने ये दावा भी किया था कि शुक्र है कि हमें 2013 में हुकूमत नहीं मिली, क्योंकि अगर हुकूमत मिलती तो हमारे पास कोई प्लान ना होता। लेकिन चूँकि हम खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत कर चुके हैं 4-5 बरस, इसलिए अब हमें पता है कि हुकूमत के साथ क्या करना है। लेकिन कल फिर उन्होंने जो स्टेटमेंट दी है सदाकत अली अब्बासी साहब, वो कहाँ फिट होती? देखिए, ऑपोजिशन ने एक कॉन्टेक्स्ट बनाया हुआ है कि जो भी इमरान खान की गवर्नमेंट है वो बड़ी फेल है, बड़ा नाकाम है। अभी मलिक साहब ने बड़ा कहा कि जो कोविड से हम बच गए, को हर्ड इम्यूनिटी है, पता नहीं क्या हो गया, हमें पता नहीं है। हालांकि आपको होता है कि अगर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, आपका वर्ल्ड बैंक, अमेरिकन और दीगर जो आपके लीडिंग लोग हैं, वो अगर पाकिस्तान का स्ट्रेटजी डे मना रहे हैं और हमारे लोग समझ रहे हैं कि ये पता नहीं कोई वर्ल्ड हेल्थ उसमें, सॉरी डेवोस में मना है, पाकिस्तान स्ट्रेटजी, उन्होंने ये समझ रहे हैं कि हमारे को पता नहीं क्या हो गया। तो आप एडमिट करें कि इमरान खान जो आपका बयानिया बना रहे हैं उसके बरक्स बहुत ही कॉन्फिडेंट और बहुत ही परफॉर्मिंग लीडर हैं। मैंने कहा 2015 से ये जो अपने आपको मईशत के चैंपियन कहते हैं, आप ग्राफ दिखाएं जो कल स्टेट बैंक ने दिया कि हर साल इनका करंट अकाउंट का खसारा, जो पाकिस्तान का कर्जा है, वो तेजी से बढ़ रहा है और 2018 से वो तेजी से कम होते होते आज वो सरप्लस में आ गया। अब ये एक बयानिया पे चल, करंट अकाउंट डेफिसिट की, करंट अकाउंट कर्जा तो नहीं कम हुआ ना। करंट अकाउंट डेफिसिट उस महीने का और उस साल का कर्जा ही होता है ना। आप कारोबार में जो आपका खसारा है वो कर्जे की बुनियाद है ना, वो पैसे कहां से लेके आएंगे? पहली दफा वो रेड से ग्रीन में गया है, और ये रिमार्केबल अचीवमेंट इमरान खान की गवर्नमेंट में है। इनसे पूछे तो ये अपने आप को पब्लिक के लिए मईशत का चैंपियन और इमरान खान को मईशत का कोई फेलियर समझते हैं। अच्छा। तो ये वो बातें हैं। मैंने कोविड की बात की, मैंने इकोनॉमी की बात की, आप टेक्सटाइल का जो सेक्टर है आज उधर लेबर की शॉर्टेज है, ये नहीं मानते ये बातें हैं। और ये उस कॉन्टेक्स्ट में बात है कि हम शायद इमरान खान अपने लिए बहुत हाई स्टैंडर्ड रख के बैठे, आपको तो मुआवजा ही नहीं है, यू आर नॉट इन द लिस्ट। मलिक साहब बेसिकली ये समझते हैं कि जाहिर है कि आप प्राइम मिनिस्टर को सिर्फ तनकीद ही करेंगे, उनकी कोई अच्छी चीज़ नहीं मानेंगे। लेकिन मलिक साहब अगर हम सियासी जो इस वक्त जद्दोजहद है उस पर वापस आ जाएं तो एक आम तासुर हुकूमती सर्कल्स में इस्लामाबाद में ये है कि लाहौर के जलसे से पीडीएम को वो नताइज नहीं मिल सके जिसकी तवक्को थी, जो मोमेंटम के लिए ज़रूरी थे, जिसके नतीजे में हुकूमत को एक ज़्यादा एहतमाद मिला है, पीडीएम अंडर प्रेशर थी। तो जो अब रैलीज हैं ये महज एक फेस सेविंग रैलीज हैं, जो इस वक्त मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा मर्दान में हैं और मौलाना और मरियम नवाज साहिबा अब एक फेस सेविंग स्ट्रैटेजी का कर रहे हैं, वरना अब आपके पास बचा कुछ नहीं। देखिए ना डॉक्टर साहब, अभी आपने बड़ा दो टोक सवाल किया कि अगर एक शख्स आज, यानी मैं आपसे भी ये कहता हूँ कि जी मेरी जो ये डायरेक्शन है वो ईस्ट की है और मैं शुक्र करता हूँ कि मैं वेस्ट नहीं गया, तो उसका बड़ा सिंपल आंसर था, भाई आप ईस्ट में क्यों थे, वेस्ट में क्यों नहीं थे? तो ये अब सदाकत अली अब्बासी से आपने पूछा कि चंद दिन पहले इमरान खान ने ये बयान दिया था, ये दिया, तो इसकी वजाहत करें, लेकिन वो पता नहीं किधर करंट अकाउंट और ये वो राइट लेफ्ट चले गए, आपके सवाल का जवाब नहीं दिया। रही बात पीडीएम की मूवमेंट की, तो पीडीएम की मूवमेंट जो है डॉक्टर साहब, आप खुद एक तारीख के तालिब इल्म हैं, आपका एक बड़ा वसी मुतालिया है, आप जानते हैं कि जो सियासी तहरीक होती हैं वो बेसिकली एक अपना मोमेंटम, अवामी दबाव का अपने तरीक़ेकार जो उनके होते हैं, ये इसमें
लाहौर का जलसा मेरे नज़दीक एक बड़ा कामयाब जलसा था। उसमें ये हुकूमत कहेगी कि नहीं कामयाब था, वो एक अपनी जगह पर बहस है, जैसे होती रहेगी। ये कामयाब किस लिहाज से था? पब्लिक मोबिलाइजेशन बड़ी नहीं। देखिए डॉक्टर साहब, मैं कारकुन की हैसियत से मैं ये समझता हूँ कि वहाँ पे जो एक इस ऑप्रेसिव रिजीम के खिलाफ एक कंसेंसस बिल्ड हुआ है बिटवीन ऑल द पॉलिटिकल लेजिटिमेट पॉलिटिकल फोर्सेस इन द कंट्री, तो वो सारी एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठी हैं। जलसे जो हैं वो इस बात का मज़हर होते हैं कि वहाँ पर कहा क्या गया है, वहाँ पर सुना क्या गया है। बेसिकली वहाँ पर बात ये है कि हम ये मानते हैं कि इस वक्त इमरान खान की हुकूमत पाकिस्तान के लिए सख्त नुकसान का बायस है। इसके लोगों की डिफ़िकल्टीज़ में 22 करोड़ लोगों की मुश्किलात में शिद्दत के साथ इजाफा है। महंगाई की वजह से है, मिस गवर्नेंस की वजह से है, पोलराइजेशन की वजह से है, नॉन पॉलिटिकल एटीट्यूड की वजह से है, झूठ को सच कहने की वजह से है। हर वक्त एक मीडिया परसेप्शन क्रिएट करने की कोशिश 7 to 11 इनकी टोटल गवर्नेंस है, दिन में कहीं नज़र नहीं आती। मैं पंजाब का सूबा जो 12 करोड़ लोगों का सूबा है, उसके ऊपर एक लिटरली एक बिल्कुल हाइब्रिड, कोई चीफ मिनिस्टर मौजूद ही नहीं है, पीछे से कहीं से डोरियां हिलती हैं चलती हैं। इट्स एन एब्सोल्यूट फेलियर, टोटल क्लैप्स। यहाँ पर लोगों की तकलीफ इतनी ज़्यादा है कि मैं आपको उसका शुमार कराते जाऊँ तो आपकी रात गुजर जाएगी। मसला ये है कि ये इस वक्त जो हुकूमत का जो कॉन्फिडेंस आपको नजर आ रहा है ना, ये सावन के मेरी सुने ना डॉक्टर साहब, एक पंजाबी मेरी सुन लेना। एक पंजाबी का मैं उसको उर्दू में शायद ट्रांसलेट ना कर सकूं, मैं वैसे कहूँगा ये जो सावन देने अनु सारा हरा नजर आंदा, ये कॉन्फिडेंस इसके मुतरादिफ और इसके अलावा कुछ नहीं है। अब अगर इनको कुछ नजर नहीं आ रहा, और ये मैं क्या कह सकता हूँ, मलिक साहब जरा शाज़िया को बिल्कुल जी ठीक, मतलब आप समझते हैं मलिक साहब, आप समझते हैं कि पीडीएम की मूवमेंट जो है वो इंटैक्ट है। शाज़िया मरी साहिबा, इस्लामाबाद से बैठ के जो हमें मंजरनामा नजर आ रहा है वो ये है कि अगर अगले 8 या 9 हफ्तों में, यानी फरवरी का महीना ख़त्म होने तक आप कोई माना खेज अचीवमेंट ना कर सकी ऑपोजिशन, और सेनेट के इलेक्शंस में पीटीआई अक्सरियत जमात बन जाएगी ऐवान बाला के अंदर, तो फिर आपकी जद्दोजहद जो है उसको एक बहुत बड़ा सेटबैक मिल जाएगा। उसके बाद आप जो भी प्रोटेस्ट करेंगे उसका कोई इफेक्ट नहीं होगा, बिकॉज ये लॉ मेकिंग कर सकेंगे, बहुत से रिजल्ट्स अचीव कर सकेंगे। क्या कहेंगे आप? डॉक्टर साहब, मेरी तो ख्वाहिश ये होगी कि ये हुकूमत जो अपनी नाअहलियत तस्लीम कर चुकी है, अचानक परफॉर्म करने लगे। इस मुल्क में गुर्बत जो है वो ख़त्म तो ये नहीं कर सकते, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने गुर्बत बढ़ाई है, कम से कम वो कहीं ना कहीं कंट्रोल में आती नजर आए, बेरोजगारी में कमी नजर आए, रोजमर्रा के जो इनके फैसले लोगों के लिए एक मसला बन गए हैं। और वजीर आजम जब खुद कहते हैं कि लोग खुदकुशियां कर लें और कब्र में सुकून होता है, अगर ये रवैये इनके बदल जाएं तो मैं नहीं समझती कि हमें भी मौका मिलेगा इनके खिलाफ बात करने का। लेकिन चूंकि ये नाअहल ना सिर्फ हैं बल्कि तस्लीम कर चुके हैं, लिहाजा पीडीएम की मूवमेंट हो या किसी भी सेगमेंट ऑफ सोसाइटी का एहतजाज हो, वो जारी रहेगा। इससे सिर्फ सेनेट, यानी अगले 8 हफ्तों के अंदर कुछ अचीव नहीं करना, मतलब आप समझती हैं कि अगले 8 हफ्तों से फर्क नहीं पड़ता, 8-9 हफ्तों में भी अगर अचीवमेंट नहीं होती है, आपको कोई खातर खा अचीवमेंट नहीं मिलती? देखिए, अचीवमेंट बहुत हुई और इसीलिए कल का बयान जो है वो आपके सामने है, वरना ऐसा बयान भी नहीं आता। वरना तो जैसे मैंने पहले कहा कि बड़ी बड़ी बातें कर दी गई थी और अब वो तमाम सोशल मीडिया पे पुराने नए बयान सबके पास मौजूद है। और एक मर्तबा नहीं कहा गया कि हम एक्सपर्ट हैं हर काम में, हमारी पूरी तैयारी है। मुतअद्दिद बार ये बात कही गई है। कल जो बयान आया है उससे वाज़ेह हो गया कि जी अब आप हमारी जान छोड़े, हमें वाकई परफॉर्म करना नहीं आता था, हम नाअहल हैं, हमारे पास कोई टीम नहीं थी, हमें समझ नहीं थी। देखिए, ये एक बहुत बड़ा मजाक है इस कौम के साथ। और जिस तरीके से पहले भी कहा गया कि ये एतराफ मैं समझती हूँ कि ये क्रिमिनल नेग्लिजेंस, एक बहुत बड़ा क्राइम है जिसको आपने कल एडमिट किया है। आपने झूठ पर लोगों के 2.5 बरस, लोगों के इतने हजार दिन गंवा दिए। लेकिन शाज़िया जी, वो पहले था कि हुकूमत नवंबर तक गिर जाएगी, दिसंबर तक घर भेज दी जाएगी। हुकूमत के 4 हफ्ते रह चुके हैं, बहुत थोड़े दिन रह गए। अपनी कारकर्दगियों की वजह से ही, अपनी नाकामी की वजह से ही गिरेगी, क्योंकि इन लोगों ने अब कोई गुंजाइश नहीं छोड़ी है।
عباسی صاحب ایک الیکٹڈ ریپرزینٹیو ہیں, میں ان کا احترام کرتی ہوں, لیکن عباسی صاحب کو بھی ووٹ ڈالے گئے ہیں اور کچھ امیدوں پہ ڈالے گئے ہیں, کچھ وعدوں پہ ڈالے گئے ہیں, اور یقیناً جب لوگ دیکھتے ہیں کہ وعدے کر کے اب یہ آپ وعدوں کے نہ ہونے کو یا جھوٹ کو یو ٹرن کا نام دے اور کہے, بڑے بڑے لیڈر یو ٹرن لیتے ہیں, بڑے بڑے لیڈر اعتراف کرتے ہیں. بھائی بڑے بڑے لیڈر وہ نہیں کرتے ہیں جو آپ کا ایک لیڈر کر رہا ہے. پوری دنیا میں ہمارا مذاق ہو رہا ہے, کبھی جرمنی اور جاپان کا بارڈر ملا دیتے ہیں, کبھی سال میں 12 موسم آ جاتے ہیں, کبھی رات کو پودوں سے آکسیجن نکال دیتے ہیں. میں ان کی اچھا ذرا صداقت علی عباسی صاحب کو اس کا جواب دینے دیجیے. نہیں کر سکتے. دونوں اپوزیشن لیڈر جو ہیں وہ یہی سمجھتے ہیں, پی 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 ایم ایل این, کہ آپ کی حکومت کی جو سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں, جو بدلتی ہوئی اسٹریٹجی ہے, یہ جو منسٹرز کے سے باقاعدہ ایگریمنٹ سائن کروایا گیا ہے, پرفارمنس ایگریمنٹ کروایا گیا ہے, یہ اسی لیے ہے کہ پرائم منسٹر اور آپ کی حکومت اب اس پی ڈی ایم کی موومنٹ کی وجہ سے انڈر پریشر ہے. میں تھوڑا ان دونوں کی باتوں کا جواب دوں. ملک صاحب نے کہا کہ جلسے اس لیے ہوتے ہیں کہ اپنی بات کرنا, لیڈرشپ بات کرتی ہے, اس کے لیے پریس کانفرنس ہوتی ہے. جلسہ اس لیے ہوتا ہے کہ آپ چاہتے ہیں, دکھاتے ہیں کہ جو آپ بیانیہ بنا رہے ہیں اس کے ساتھ کتنے لوگ ہیں, کتنے لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. حکومت پہ کوئی دباؤ تب ہوتا ہے جب لاہور کا جو 1.5 کروڑ کی آبادی کا شہر ہے, جہاں مسلم لیگ نون کے 28 ایم این ایز ایم پی ایز ہیں, وہاں کوئی 2.5-3 لاکھ کا مجمع نکلتا. اگر 2,000 یا 5,000 یا 10,000 یا 20,000 لوگ نکلتے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ لوگ آج بھی عمران خان کے ساتھ ہیں. آپ نے جو بیانیہ بنایا وہ پبلک میں بک نہیں رہا. بہت شکریہ, وقت میرا ختم ہو گیا ہے ناظرین, لائیو پروگرام ہے, پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. آج اتنا ہی, بہت شکریہ.